قسمت نہیں قسیم ہے، اصغر حسین کا اصغر قافیہ ہے، حسین کا ردیف ہے، توجہ رکھنا ہاں بھائی. قسمت نہیں قسیم ہے اصغر حسین کا، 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 قسمت نہیں قسیم ہے اصغر حسین کا. فرد ثانی قافیہ استعمال کر رہے ہیں. اختر اختر میں نے ستارہ جڑے آسمان تے ستارے ٹمٹما دینے، توجہ رکھنا ہاں بھائی. قسمت نہیں قسیم ہے اصغر حسین کا، قسمت نہیں قسیم ہے اصغر حسین کا، قسمت نہیں قسیم ہے اصغر حسین کا، توحید کے فلک پہ ہے اختر حسین کا. ادب ادب پیش کرنا میری پہچان ہے، توحید کے فلک پہ ہے. ایک میں کافی استعمال کیتا ہے حیدر، اس حوالے دے نال توجہ رکھنا ہاں بھائی. معراج کر بلا ملا کے واسطے، پردہ ہٹا کے آ گیا حیدر حسین کا. میری قوم اور ملت دے وچ کی روایت ہے جڑی سینکڑوں سال تو چلی آ رہی ہے. وہ روایت یہ ہے کہ اگر کوئی مومن یا مومنہ دے دل دے وچ کوئی طلب ہے، آرزو ہے، تمنا ہے، یعنی آرزو ہے اولاد تو محروم ہے، قیدی نو چھٹکارے دی درخواست کرنا چاہتا ہے یا بیماری تو شفا ہے، کوئی بھی شرعی اور جائز تمنا ہے، طلب ہے، آرزو ہے، تو ایک کاغذ ایک عریضہ اٹھا کے اس سے لکھ دے بہادر سرکار محمد و اہل بیت محمدی کا عریضہ لکھا جانا ہے، اس سے اتے اپنی طلب اپنی آرزو دعا لکھی جانی ہے، تو عریضہ کتنے رکھا جانا ہے؟ وہ عریضہ شہزادہ علی اصغر دے جھولے چ رکھا جانا ہے. پیارے دوستو اس روایت نو میں کس طرح قلم بند کیتا ہے، توجہ رکھنا. میرے پاس ایک قافیہ، خوبصورت قافیہ استعمال کر لیا. علم دوست لوگوں کے واسطے ایک نئی چیز ہے، توجہ. ہاں بھائی، ہوتے ہیں اس میں سب عریضوں پہ دستخط، ہوتے ہیں اس میں سب عریضوں پہ دستخط، ہوتے ہیں اس میں سب عریضوں پہ دستخط، چولہا ہے تیرا آج بھی دفتر حسین کا. سبحان اللہ سبحان اللہ. میں بیٹھا سبحان اللہ، پرسوں دوا کیا ہے کسرے ابو طالب دھاول پنڈی، میں یہی نظم پڑھ رہا میرے سجے پاسے. تھوڑی پسندیدہ شخصیت، میرا اس کا جذباتی تعلق ہے، میرا پتر پیو دا اس کے نال تعلق اور رشتہ ہے. میری مراد ہے شاعر اہل بیت شوکت رضا شوکت. ہن سجے پاسے بیٹھا ہے، بہر بڑی پسندیدہ ہوئی اس نزدیک،
ایک بیعت دے اُتے ایک شیر لکھ کے اس نے میرے میز دے اُتے رکھ دیتا تے آکھن لگا بابا جی اس شیر نوں وی اس نظم وچ شامل کر لو. میں اس دے نام دے نال شیر پڑھن دی سعادت حاصل کر رہا. توجہ رکھنا شہزادہ زبانے بے زبانی نال بولدا ہے, زبانہ ہے تے نہیں بولدا لیکن زبانے خاموشی بولدا ہے. توجہ رکھنا بولن دی گل کر رہا ہاں بھائی. لو بولنے لگا ہے وہ میدان میں علی. نیاز حسین جاگو ذرا ادب سنن دے عادی بنو. سبحان اللہ. ہاں بھائی لو بولنے لگا ہے وہ میدان میں علی. او لو بولنے لگا ہے وہ میدان میں علی. اصغر کا ہے خطاب تو منبر حسین کا. منبر حسین خطیب اصغر. توجہ رکھنا میرے پاس اصغر او جڑے لکھوکا سامنے شکی القدم ظالم کھڑوتے نے اور انہاں دے جڑے سردار ہیں سالار ہیں انہاں مخاطب ہو کے اصغر نے زبان خاموشی نال کیویں انہاں نوں للکاریا. میں اسے پیش کر رہا ہاں بھائی. اصغر نے حد پہ پوچھا یہ ہوئے ملین سے. بگاڑ گے مل کر حسین کا. سبحان اللہ سبحان اللہ. دوسرا بسم اللہ بسم اللہ حکم جناب. دوسرا کڈو کڈو نا ارمان کے اس طرح اس طرح نہیں نہیں وہ نہیں دوجا ارمان ارمان کی دعا میرا خدا آ گیا. یہ کبریائے پہ پردہ کبھی پڑا ہے بھلا؟ یہ کبریائے پہ پردہ کبھی پڑا ہے بھلا؟ ولا کے کام نہ روکو ولی نہ آ جائے. اور اسی لیے تو دراڑ میں اسی لیے تو دراڑیں چھپائی ہیں تم نے. تمہیں یہ ڈر ہے کہ پھر سے علی نہ آ جائے. پیش کر دیا براہ راست قصیدہ آج دا موضوع گر قبول افتد دہے دو شرف. ہاں جی بسم اللہ. او ہر مرد کی دعا آ گیا ہے میرا حاجت روا آ گیا ہے. ہن دل نو میرے دل نہ ملا دیو دل نہ دل نو ملاؤ. ہاں بھائی ہر مرض کی دوا آ گیا ہے میرا حاجت روا آ گیا ہے. ہر مرض کی دوا آ گیا ہے میرا حاجت روا آ گیا ہے. ہر مرض کی دوا آ گیا ہے میرا حاجت روا آ گیا ہے. ہر مرض کی دوا آ گیا ہے میرا حاجت روا آ گیا ہے. ہر مرض کی دوا آ گیا ہے میرا حاجت روا آ گیا ہے. ہر مرض کی دوا آ گیا ہے میرا حاجت روا آ گیا ہے. تیرا آیا ہوتا ہے نسیری تیرا آیا ہوتا ہے نسیری اور میرا نہ ہوتا آ گیا ہے. سبحان اللہ. بہت خوبصورت سماعت بہت خوبصورت سماعت. ہاں بھائی فرق پیدا ہوا نیک بدی کا ہے یہ احسان بنتے بدے کا. فرق پیدا ہوا نیک بدی کا ہے یہ احسان بنتے
مشکل کشا آ گیا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ, شیر پیش کر لو بھائی. ہاں جی, آ گیا ہے عجیب مصطفیٰ جس کا چہرہ ہے چہرہ خدا کا. پھر درو بھائی. ہاں جی, آ گیا ہے عجیب مصطفیٰ نے کہا مسکرا گئے, کبریا نے کہا مسکرا گئے, آج میرا پتا آ گیا ہے. اس طرح وہ بھی آئے گا, اپنے وقت نہ آئے گا. تُس ایک درود پڑھو بلند نواز آل محمد پاک لال, تُس ایک درود ان پڑھنا تو پھر قصیدہ بھی میں ایویں پڑھنا ہے جی میں سارے مل کے درود پڑھو, زبانیں کھولو, جشن منا رہے ہو, بلند آواز دینا جشن علی کیویں منانا ہے. میں اس سے بھی ایک میرا مشورہ ہے, میری تجویز ہے, ہر کس ہو ناقص ہوں, جشن علی کیویں منانا ہے. توجہ دینا پورا پورا بات, ٹھیک ہے. ہاں جی, اس طرح جشن علی ہم کو منانا چاہیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہاں بھائی, اس طرح جشن علی ہم کو منانا چاہیے, جیسے علی ہم کو منانا چاہیے, اس طرح جیسے علی ہم کو منانا چاہیے, کم سے کم اس جیسے میں رب کو بلانا چاہیے. میں مطمئن نہ پڑی, انتہائی خوبصورت میری توقع تو بالا توجہ رکھ. میں اپنے عجز و انکساری دا اظہار کر رہا, مولا تیری شان اور عظمت بڑی بلند ہے, میری شعوری قوتاں اس دے نزدیک بڑیاں پست نے, کیویں منانا چاہیے, کون منا سکتا ہے. ہاں بھائی, کیا ظہور مرتضیٰ ہے میں سنا سکتا نہیں, کیا ظہور مرتضیٰ ہے میں سنا سکتا نہیں, کیا ظہور مرتضیٰ ہے میں سنا سکتا نہیں, یہ سنانے کے مہدی کو آنا چاہیے. سبحان اللہ, قدم قدم میں تو نوں بلندیاں دی طرف لا جا رہا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اگلا شعر پیش کر رہا تو میرے پاس سے. ہاں بھائی, آ گیا پھر سے ابو طالب علی کے روپ میں. سماعت کرو, آ گیا پھر سے ابو طالب علی کے روپ میں. توجہ رکھنا, کیوں بھائی؟ آ گیا پھر سے ابو طالب علی کے روپ میں, آ گیا پھر سے ابو طالب علی کے روپ میں, مصطفیٰ کے ساتھ رہنے کا بہانہ چاہیے.
خدا خدا سبحان اللہ سبحان اللہ خدا کیویں جشن منا رہے ہیں خدا کیویں توحید کیویں منا رہی ہے ہاں بھائی پھاڑ کر دیوار کا باقی کہا توحید نے پھاڑ کر دیوار کا باقی کہا توحید نے پھاڑ کر دیوار کا باقی کہا توحید نے مجھ کو بھی تو جش حیدر کا منانا چاہیے لو بھائی مومن دے واسطے ایک نبی پیش کر رہا گل ہے لنگر دی کسے نے آکھے شیعہ بڑے صحت مند ہوندے نے خون بھی بہاندے نے لیکن مردے نہیں اس دی وجہ اے تے نہیں کہ لنگر بڑا کھاندے نے لیکن میں دس رہا ایک لنگر دے حوالے دے نال توجہ رکھنا ہاں بھائی وہ کرے لنگر رجب کی تیر میں اس جاس میں وہ کرے لنگر رجب کی تیر میں اس جاس میں وہ جنت کا کھانا چاہیے نہیں نہیں سبحان اللہ لو بھائی ہن میرا موضوع ہے علی دا نعرہ اور آخر دے وچ تھوڑی پسندیدہ اور نظم اس دم ایک شعر جس سے میں اختتام کرتا ہوں لیکن بڑی ایک نئی چیز آج جس کی میں افتتاح تھوڑے سامنے کر رہا ہوں افتتاح کر رہا ہوں زیر مشک ہے تحریر کے انتباد خدمت عالی پیش کر رہا ہوں موضوع ہے علی دا نعرہ چونکہ موضوع ہے علی دا نعرہ میری درخواست ہے ایک ملنگ ایک مولائی ایک عاشق علی روایتی اور رسمی انداز پورے جوش و خروش سے نال فرماوے نعرہ حیدری دوسرے سے جواب ہاں جی سر بہت اونچا اسے نعرہ لگایا ہے میں اپنے جذبات کی ترجمانی اس سے رد عمل کر رہا ہوں کہ یا علی آج تیرے نام کے متوالوں نے یا علی آج تیرے نام کے متوالوں نے ایسی گونج کو افلاک سے ٹکرایا ہے ارے عرشیوں نے بھی کہا جھوم کے سبحان اللہ کس کی قسمت کے بدلنے کا پیام آیا ہے ان تو آنی مرضی ہے میں آخری شیر پیش کر رہا تو جو میرے پاس ہوئے ہاں بھائی ہو تیرا رجب تو چند دیا کیا ہو تیرا رجب تو چند دیا کیا ہو جدا رستا تک تک چکیا ہو جدا رستا تک تک چکیا ہو وہ دی آمد دے بج دے نعرے لگ دے اسی میں مقد کر دیا ریپیٹیشن تکرار کر دیا بڑی خوبصورتی دے نال توجہ فرمانا آکھو بھائی تیرا رجب تے چل دیا کیا ہو
تھکیاں ہو دی آمد دے بج دے دی آمد دے بج دے دی آمد دے بج دے نگارے لگتے نگارے لگتے او تا جنت بن جاندی علی دے جتھے نارے لگتے او تا جنت بن جاندی علی دے جتھے نارے لگتے او تا جنت بن جاندی علی دے جتھے نارے لگتے سنا دیو علی دا نارا جتھے جتھے بیٹھے بلند آواز نال نور دی سبحان اللہ بالکل بولنا نہیں چھوٹی لے کے ہاں جی سبحان اللہ خود نور دی تجلی جئی ہو گئے اللہ سونے نو تسلی جئی ہو گئے بھائی پھر تو رہو خود نور دی تجلی جئی ہو گئے اللہ سونے نو تسلی جئی ہو گئے خود نور دی تجلی جئی ہو گئے اللہ سونے نو تسلی جئی ہو گئے بند ہو گیا زکی بیدیا ہٹیا جت حق دی سکلی جئی ہو گئے ڈب ڈب مرتے مکرو ڈب ڈب مرتے مکرو ڈب ڈب مرتے مکرو آج سارے لگتے سارے لگتے او تھا جنت بن جاندی علی دے جتھے نارے لگتے علی ولی کے پیار میں کتے تو دین دے گے ہے گے خدمت کر رہے ہیں ہاں بھائی علی ولی کے پیار میں کٹے تو زندگی ہے یہ علی ولی کے پیار میں کٹے تو زندگی ہے یہ الہی مرتضیٰ نہ ہو تو موت سے بری ہے یہ علی ولی کے پیار